मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह लिखते हैं कि अगर उंगली पर निजासत लगी हो तो 3 बार चाटने से उंगली पाक हो जाएगी। और चाटो, एक उंगली क्यों, 5 उंगली में लगाओ और घी की तरह चाटते रहो। ले राजा, चाटते रहो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि आप हजरत खैरियत से होंगे। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है कि हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जो बुहतान, जो इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि उन्होंने अपनी किताब में ऐसा लिखा है कि अगर नजासत किसी उंगली पे लगी हो तो 3 बार ज़बान से चाट लेने से उंगली पाक हो जाती है। कुछ हजरात ऐसे हैं जो दिन में मतलब फितना फैला रहे हैं। ये बात लिखी है कि नहीं लिखी है, और लिखी है अब अल्लाह बेहतर जानता है। ये लोग ऐसा मतलब फितीन है कि ये दिन में मतलब और किसी कोई बात समझा रहा है, उस बात में अगर कोई बात बोल दिया तो उसको कट करके उस बात को काट के फिर उम्मत में पेश करेंगे। उम्मत जानती नहीं है, आवाम को इन्होंने लोगों ने जाहिल बना दिया है, हर एक चीज़ से दूर रखा। अगर कोई इंसान अगर कुछ जान जाए कुरान और हदीस के बारे में, कुरान और हदीस का कुछ आयत या हदीस का कुछ हदीस जान जाए, हदीस का मफ़हूम जान जाए, तो ये लोग जो ये फ़िरका, ये तबक़ात हैं, ये लोग उसे डायरेक्ट वहाबी करार दे देते हैं। डायरेक्ट ये बात घोषित कर देते हैं, उसे मान लेते हैं कि ये वहाबी है। क्योंकि अगर वो पूछ दे कि इमाम साहब जो आप बोल रहे हैं ये कौन सी कुरान की कौन सी आयत है और हदीस की कौन सा हदीस नंबर है, हमें बता दीजिए, और कौन सी हदीस की किताब है, तो उसे फ़ौरन सवाल करने पे उसे वहाबी करार दे दिया जाता है। क्योंकि वहाबी करार दे दिया जाएगा तो जो और मुक्तदी हजरत होंगे और जो हमारे अवाम होंगे वो उसे बायकॉट कर लेंगे, उससे बोलना चालना बंद कर देंगे, उसे बातचीत करना बंद कर देंगे, ताकि लगेगा कि हाँ ये वहाबी है, और फिर अपना पेट चलता रहेगा, दाल रोटी चलता रहेगा। ऐसे ही हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह के बारे में ऐसे ही अनाप शनाप बका गया। भाई वो क्वेश्चन था, मसला है वो किताब में, आप पढ़िए उस किताब को, समझ में तब आपको आएगा। आपको यकीन नहीं है, आपकी खुद हज़रत जी ने अपने फतावा रिज़विया में लिखा है, अपने किताब में लिखा है। मैं आप लोगों से यही गुजारिश करूँगा, कम से कम अपनी किताब तो पढ़िए। हमारी किताब ना सही, कम से कम अपनी किताब पढ़िए। हमारी किताब पढ़ने का आपको ज़रूरत ही क्या है? आप अपनी किताब पढ़ लेंगे, हर एक चीज़ का मसला सॉल्व हो जाएगा। आप पहले ये देखिए कि ये कैसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं हम। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह लिखते हैं कि अगर उंगली पर निजासत लगी हो तो 3 बार चाटने से उंगली पाक हो जाएगी। और चाटो, एक उंगली क्यों, 5 उंगली में लगाओ और घी की तरह चाटते रहो। ले राजा, चाटते रहो। देखिए मसला आप सुन लीजिए जी। कहने का मतलब है कि जिस जबान से कुरान की तिलावत होती हो उस जबान से मजाक में भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। और ये कहते हैं कि उस जबान से आप नजासत चाट लीजिए, पाक हो जाएगा। मेरी एक वीडियो पर ये आदमी कमेंट किया कि कब्र की मिट्टी चाट चाट कर तुम लोगों का दिमाग खराब हो गया है। अच्छा ये बताओ, तुम्हारे कौल के मुताबिक हम कब्र की मिट्टी चाट रहे हैं, तो ये बताओ कि मिट्टी पाक या नापाक? जाहिर सी बात है कि मिट्टी पाक है, तो हम तो कम से कम पाक चीज को चाट रहे हैं, लेकिन तुम क्या चाट रहे हो? तुम्हारे मौलाना ने बहिश्ती ज़ेवर के अंदर में थानवी ने लिखा है कि उंगली पे नापाकी लग जाए। अब नापाकी में क्या होगा? नापाकी में गोबर भी शामिल है और लैट्रिन भी शामिल है। तो नापाकी लग जाए, यहाँ तक कि गोबर या लैट्रिन भी लग जाए, तो उसको चाट करके पाक कर सकते हैं। तो यार तुम लोगों के किस्मत में तो नापाकी चाटना है, तुम लोग वही चाटते हो। कम से कम अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग पाक चीज को तो चाट रहे हैं, लेकिन तुम्हारे नसीब में क्या है? लैट्रिन चाटना लिखा हुआ है, गोबर चाटना लिखा हुआ, नापाक चीज चाटना लिखा हुआ है। तुम अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार लिए इस तरह करके कमेंट करके। मेरा दावा है कि आज के बाद तुम इस तरह का कभी कमेंट किसी की भी वीडियो में नहीं करोगे, समझे ना? इसलिए बेटा मैं तुमको बताता हूँ, देवंदिया छोड़ो और आओ अहले सुन्नत की तरफ, और पाक चीज को खाओ, नापाक चीज को नहीं। अब इस वीडियो का देख लिया आप लोगों ने कि कैसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब आप उस वीडियो को देखिए जिससे आपका डाउट कुछ हद तक क्लियर हो जाएगा। जब तक आप किताब नहीं पढ़ेंगे तब तक आपका डाउट क्लियर नहीं होगा। आप किताब पढ़ें, उसके बाद आपका डाउट क्लियर होगा। कुछ मैं आपको
حوالہ دے رہا ہوں اعلیٰ حضرت کی کتاب سے کیسے اعلیٰ حضرت کی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. اس کے بعد آپ کا حضرت مولانا عبدالواحد قریشی صاحب کا بیانات سے اب کچھ کلیئر ہو جائے گا. تو آئیے مفتی امتیاز پالنوی صاحب کا بیان اور مفتی عبدالواحد قریشی کا بیان سماعت فرماتے ہیں. بریلی مذہب کے اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے فتح و رضویہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 466. اس میں مسئلہ لکھا ہے اور در مختار اور بحر الرائق وغیرہ میں ہے ناپاک انگلی اور پستان 3 مرتبہ چاٹنے سے پاک ہو جاتی ہے. تو 3 مرتبہ ناپاک انگلی سے چاٹ ہو جانا بریلی مذہب کے اعلیٰ حضرت نے بھی لکھا ہے. اب بریلویوں کو چاہیے کہ اپنی انگلی پر پخانہ پیشاب لگا کر چاٹتے رہیں. کہتے ہیں بہشتی زیور حصہ نمبر 2 صفحہ نمبر 5 مسئلہ نمبر 26. مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ اگر انگلی پر نجاست لگی ہو تو 3 بار چاٹنے سے انگلی پاک ہو جائے گی، لیکن ایسے کرنا نہیں چاہیے. اگر عورت کے جسم میں قے ہو تو بچے نے 3 بار چوس لیا تو وہ پاک ہو جائے گا. کیوں لا حول ولا، مجھے دفاع کرنا آتا ہے. یہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ انگلی پر نجاست لگی ہو تو چوس لو، یہ لکھا ہوا ہے. بتا رہے ہیں کہ اگر کوئی بیوقوف ایسا ہو نا کہ انگلی پہ نجاست کو زبان سے صاف کر لے تو زبان پلیت ہو جائے گی، انگلی پاک ہو جائے گی. اتنی سی مسئلہ ہے. اتنے سے مسئلے پر آپ کو کیا اعتراض ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں زبان پلیت نہیں ہوگی، زبان پاک تھی سی. اور خدا کے بندے لکھا ہوا ہے اگر کسی نے یوں کر دیا، یہ تھوڑا ہے کہ ایسے کرو. مسئلے میں تو کئی جگہ، اب ایک جگہ میں کہتا ہوں قانون کھولے نا، آئین آرٹیکل کھولیے. اگر آپ لا کے اسٹوڈنٹ ہیں، اگر آپ نے لا پڑھا ہے یا لا سنا ہے تو آپ آئین کانسٹیٹیوشن آف دا پاکستان جو ہمارے آئین کی بک ہے اس کو کھولے. اس میں لکھا ہوگا کہ کسی نے اگر زنا کیا تو اس کی یہ سزا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ہمیں آئین کہتا ہے زنا کرو، کھوتی کو ہاتھ لایا، لوگوں دا عقل کوئی نہیں. بھائی آئین، بہشتی زیور آئین اسلام کی کتاب ہے، قانون اور فقہ کی کتاب ہے. اس میں تو لکھا جائے گا یوں کریں گے یوں ہوگا، یوں کریں گے یوں ہوگا، یوں کریں گے یوں ہوگا. آئین اور قانون اور لا کی بکوں میں لکھا جاتا ہے یوں جرم کرو گے یہ سزا ہے، یہ جرم ہے یہ تعزیر ہے، یہ جرم ہے یہ سزا ہے. یہاں تو یہی لکھا ہوا ہے. بھائی اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے قانونی کتاب بہشتی زیور لکھی ہے، اس میں سزائیں لکھی ہیں. اور جو ان کی اسلامی کتابیں ہیں خطبات حکیم الامت 32 جلدوں میں ہیں، وہ آپ کو نظر کیوں نہیں آتی؟ ملفوظات حکیم الامت 32 جلدوں میں حضرت تھانوی کی وصیت اور نصیحت اور اسلامی عوام کی کتاب ہے، وہ آپ کو کیوں نہیں دکھتی؟ آئین کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کسی کے پاس شراب کی 2 بوتلیں پکڑی گئی اور وہ مسلمان ثابت ہوا تو 6 مہینے قید ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ہمیں قانون کہتا ہے بھی 2 بوتلیں بوجھے جگتی رہو. ہاں آئین ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ 2 بوتلیں اپنی جیب میں رکھ لو. آئین کی کتاب میں لکھا ہے کسی بسیتے نے یوں کر لیا تو وہ یوں ہوگا، حکم تھوڑی ہے. عجیب بات ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے 1800 کے لگ بھگ کتب لکھی ہیں. آپ کا کم از کم عقل اتنا ہونا چاہیے تو پھر حضرت تھانوی کو ہاتھ لگائے. اور اگر آپ کو حضرت تھانوی کی عبارت سمجھنے سے الٹی آتی ہے تو پھر اپنے ہاضمے کا علاج ان فقیروں سے کرا لیا کریں، پھر تھانوی صاحب کو پڑھ لو. تو اس میں کون سا مسئلہ؟ اسی پر ایک سوال لوگ کرتے ہیں کہ تھانوی صاحب نے خواب، ایک بندے نے خواب دیکھا، خواب میں وہ کہہ رہا تھا لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ. تو حضرت تھانوی نے اس کو سمجھا دیا، بات ختم ہو گئی. تو اب لوگ کیا کہتے ہیں؟ بھائی خواب میں وہ ایسے دیکھ رہا تھا تو اس سے کون سا گناہ ہوا تھا؟ میں نے کہا بھائی خواب میں دیکھنا کون سا جرم ہے؟ میں جو خواب میں دیکھوں بھی تیرا مولوی صاحب کسی پڑوسن کی عورت کے اوپر زنا کے لیے گیا ہوا ہے اور میں خواب دیکھوں، صبح اپنے مولوی کو کوڑے لگاؤ گے؟ کہتے ہیں نہیں خواب ہے نا. تو میں نے کہا جی ادھر خواب سمجھ آتا ہے، تھانوی صاحب کے وقت خواب کی بات تمہارا دماغ خراب ہو جاتا ہے. تو بھائی اصول سے سمجھا کرے نا. تو یہ اصول ہے، اسی لیے اصول کو اصول کے تحت سمجھیں. اللہ نے کرم کیا علماء دیوبند پہ، ان کو پڑھانے کے لیے درسگاہ بھی دی اور سمجھانے کے لیے خانقاہ بھی دی. تو ہم خانقاہ والے بھی ہیں، ہم درسگاہ والے بھی ہیں. کوئی مسئلہ ہو تو آپ خانقاہ. آپ لوگوں نے سارے ویڈیوز دیکھ لیا، اب آپ اپنی رائے بتائیے کہ آپ کا کیا کہنا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ویڈیو اچھی لگی ہو، اگر مجھے لائک سبسکرائب نہیں چاہیے، میں اصالہ ثواب کے لیے، صدقہ جاریہ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں، حق کے لیے، کہ آپ لوگ کو حق پتہ چلے. آپ کا حق ہے حق جاننا. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آگے شیئر کیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم.